ان کے لب رنگی کی مٹھاور تھی کہ جس نے بلی اور کبوتر کے تعلق سے کہ بلی کبوتر کا پالنا جائز ہے یا ناجائز ہے، تو دونوں ہی ایک جانور اور ایک پرندے یہ دونوں کا پالنا یہ جائز ہے، اور بلی اور کبوتر کے معاملے میں احتیاط یہ ہے خصوصاً بلی کے معاملے میں کہ یہ اس کے نجاست کا خیال رکھنا پڑتا ہے، یعنی یہ کوئی ایسی جگہ یا کپڑے کو ناپاک نہ کرے گا جو نماز میں استعمال ہوتا ہو اور پھر بے دہانی میں کوئی اسی پر نماز پڑھے، اسے پہن کے نماز پڑھ لے۔ اس کے علاوہ اس کو چھونا، گود میں رکھنا، ہاتھ پھیرنا یہ سب جائز ہے، اور اس سے نہ وضو ٹوٹتا ہے اور نہ آدمی ناپاک ہوتا ہے، تو گھر میں بلی پالی جا سکتی ہے۔ اب یہ کہ بہت سارے لوگوں کو شک شبہ ہوتا ہے کہ شاید کتا یا بلی چھو جائے یا کپڑے وغیرہ پہ لگ جائے تو ایسے صورت میں کپڑا ناپاک ہو جاتا ہے، جبکہ ایسا نہیں ہے۔ اور بلی میں احتیاط دونوں پرندوں ایک جانور اور ایک پرندے میں احتیاط یہ ہے کہ ان کے کھانے کو ان کے پاس میں ہمیشہ رکھا رہنا چاہیے، یعنی حاضر رہنا چاہیے، ایسا نہ ہو کیونکہ یہ بے زبان ہے، خود بھوک لگنے پر اس کا اظہار آپ لوگوں کی طرح نہیں کر سکتے، کھانا نہیں مانگ سکتے، اس لیے بلی کو کھانا اس کے پاس ہمیشہ جو بھی اس کا انتظام آپ کریں دودھ یا روٹی وغیرہ کا وہ اس کے پاس حاضر رہے کہ اس کا جب دل ہو وہ اسے کھا پی لے۔ ٹھیک اسی طرح کبوتر کا پالنا ہے کہ اس کے پنجرے میں یا جس جگہ آپ پالیں وہاں پہ دانے وغیرہ کا، پانی وغیرہ کا انتظام ہونا چاہیے، یعنی اس میں کمی نہیں ہونی چاہیے، یا ٹائم ٹیبل آپ کے حساب سے نہیں ہونا چاہیے۔ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ صبح انسانوں کی طرح تین ٹائم اس کو دانہ پانی ڈالا جائے گا باقی نہیں ڈالا جائے گا، تو یہ غلط ہے۔ پرندوں کو تو 100 بار دانہ دکھایا جائے کہ جب ان کو دلوں وہ کھا سکیں، یعنی ان کی حاجت کے مطابق۔ اور پرندے میں خاص طور سے کبوتر میں ایک احتیاط یہ ہے جو آپ نے سوال میں واضح نہیں کی کہ اس کا پالنا کس غرض سے ہے کبوتر کا۔ اگر کبوتر کا پالنا اس غرض سے ہے کہ اس کو لڑوانا ہے کبوتروں کو یا اس کو اڑانا ہے، جس طرح آج کل کے عرف عام میں کبوتر بازی کہا جاتا ہے، اور اس سے مراد یہ ہوتی ہے کہ کبوتروں کو یہ اڑاتے ہیں اور گھنٹوں گھنٹوں تک اس کو ہوا ہی میں یعنی مجبور کرتے ہیں آسمان میں اڑنے کے لیے، ان کو بیٹھنے نہیں دیتے، یہاں تک کہ بہت لمبی ریس وغیرہ کرتے ہیں، یا کبوتر دو گروہ آپس میں کبوتروں کو اڑاتے ہیں، پھر وہ کوئی دوسرے کا کبوتر ان کے گروہ میں آ کے شامل ہو جاتا ہے، تو اس طرح ہی اس کو رکھ لیتے ہیں۔ اور بعض کا تو مقصد بھی یہی ہوتا ہے، کبوتر اڑاتے ہیں تاکہ ان کے جھنڈ میں کسی دوسرے کا کبوتر آ جائے، کوئی مہنگا کبوتر اڑی اس کو رکھ لے، یعنی غصب کر لے، لے لے اور رکھ لے، تو یہ صورت ناجائز اور حرام کی ہے۔ بلکہ اس طرح کسی کا پرندہ آپ کے پاس آ گیا اور یہ آپ کو معلوم ہے، یعنی جب آدمی چھت پہ کھڑا ہوتا ہے تو ظاہر ہے کہ دیکھتا ہے کہ کس گروپ کا پرندہ میرے گروپ میں شامل ہو گیا، تو اس صورت میں اس کو لوٹانا پڑے گا پرندہ۔ اس طرح غصب کرنے کی نیت سے پالنا اڑانا یہ دونوں چیزیں ناجائز ہیں۔ ٹھیک اسی طرح اگر یہ نیت تو نہیں ہے کہ کسی اور کا کبوتر آئے گا، مگر اتنا ضرور ہے کہ کبوتر اڑانے میں کہ ان کو بیٹھنے نہیں دیا جاتا، مجبور کیا جاتا ہے ان کو زبردستی آسمان میں اڑنے کے لیے، یہ صورت بھی ناجائز اور گناہ کی، تو کبوتر بازی میں اس کی بھی اجازت نہیں ہے۔ ہاں صرف خالی کبوتر گھر میں پالنا ہے شوق کے اعتبار سے، بچوں کے کھیل کود کے سامان کے لیے، یا اس طرح شوق میں پالنے کے لیے کہ پرندوں کو پال کے ان کو دانہ پانی آپ دیں گے، ان کی پرورش کریں گے، تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے، آپ وہاں تک تو پال سکتے ہیں۔ اور کبوتر بازی میں ایک نقصان کا یہ ہے کہ یہ جو لوگ چھتوں کے اوپر چڑھ جاتے ہیں، اکثر سب کو نہیں لیکن اکثر معاملہ ایسا ہوتا ہے کہ ان کی چھتیں زیادہ اونچی ہوتی ہیں اور یہ چھتوں پہ چڑھتے ہیں، تو دوسرے مسلمان کے گھر میں جھانکنے کا بھی معاملہ جو ہے ہو جاتا ہے، اور یہ بھی بہت سخت اور گناہ کبیرہ میں سے، کہ جس نے کسی مسلمان کے دروازے یا پردے میں بنا اس کی اجازت کے جھانکا گویا کہ اس نے جہنم میں آگ کو دیکھا یا آگ کو جھانکا۔ تو اس طریقے سے چھت پہ چڑھنے کے بعد دوسرے کے گھر میں جھانکنا، یہ ادھر ادھر بلا ادھر شرعی جھانکنا، یہ بھی ناجائز کام ہے، تو اس لیے کبوتر بازی میں تو اس کی اجازت نہیں ہے۔ باقی یہ کہ صرف پالنا ہے، گھر میں رکھنا ہے، بلی ہو کبوتر ہو، تو جن پرندوں اور جانوروں کی اجازت ہے ان کو پالا جا سکتا ہے، وقت پہ کھانا دیا جا سکتا ہے، اس میں کوئی بھی حرج نہیں۔ اور کبوتر کی بیٹ بھی پاک ہے، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، یعنی اگر کبوتر کسی کپڑے پر بیٹ کر بھی دے تو اس کو اسی طرح صاف کر کے بنا دھوئے بھی نماز پڑھی جا سکتی ہے، اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے۔ پتھر میں حسن لالے پرنوار